बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला आपको फूलों की तरह मुस्कुराता रखे। आज हम हिस्ट्री का यूनिट नंबर 5 स्टार्ट कर चुके हैं। लेक्चर नंबर 11 है। पेज नंबर 54 पर लाहौर रेजोल्यूशन को हमने स्टार्ट करना है। इसका बैकग्राउंड हम लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे रेजोल्यूशन को, उर्दू में जिसको करारदाद पाकिस्तान कहा जाता है, उसकी करारदाद के मतन को डिस्कस करेंगे। हम उसके पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। व्हाट वाज द पर्पस। तो पेज नंबर 54 लास्ट 3 लाइन से हम इसको स्टार्ट करेंगे। इस पेज की जो लास्ट 3 लाइन्स हैं इनको हाईलाइट कर लीजिए कम्प्लीटली, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन का ही पोर्शन बनेगी। द एनुअल सेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वाज हेल्ड फ्रॉम 20 मार्च टू 24 मार्च 1940 अंडर द प्रेसिडेंटशिप ऑफ कायद-ए-आज़म एट मिंटो पार्क लाहौर, इन विच लार्ज नंबर ऑफ मुस्लिम पार्टिसिपेटेड। मुसलमानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। 22 मार्च से 24 मार्च तक करारदाद मिंटो पार्क लाहौर में मुनक़िद की गई, जिसकी सदारत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने की। जब हम पेज 54 पर जाते हैं, 55 पर इन द वर्ड ऑफ कायद-ए-आज़म, तो वहाँ पे हमें इन्वर्टेड कॉमास में कायद-ए-आज़म के अल्फाज मिलते हैं। हिंदूज एंड द मुस्लिम्स बिलोंग्स to different religions, philosophies, social custom and literature. They neither intermarry nor interdine. Indeed, they belong to 2 different civilizations. ये कायद-ए-आज़म के अल्फाज हैं कि हम 2 मुख्तलिफ तहजीबों से ताल्लुक़ रखते हैं। ना हम आपस में हमारे फ़िलासफ़ी मुख्तलिफ हैं, हमारे रस्म व रवाज मुख्तलिफ हैं, हमारा अदब मुख्तलिफ है। हम ना तो आपस में शादी कर सकते हैं, ना हम इकट्ठे बैठ के खाना खा सकते हैं। हम बिल्कुल डिफरेंट तहजीब से ताल्लुक़ रखते हैं। विच आर बेस्ड मेनली ऑन कन्फ्लिक्टिंग आइडियाज़ एंड कंसेप्शंस। इसी तरह ये दोनों तहजीबें ऐसे आइडियाज़ पर मुनहसर हैं, ताल्लुक़ रखती हैं, बेस रखती हैं, जो आपस में टकरा जाती हैं। देयर कंसेप्ट्स ऑन लाइफ आर डिफरेंट। इनके लाइफ पर कंसेप्ट डिफरेंट हैं। इट इज़ क्वाइट क्लियर दैट, और ये बिल्कुल क्लियर है कि हिंदूज एंड मुस्लिम डेराइव देयर इंस्पायरेशन फ्राम डिफरेंट सोर्स ऑफ हिस्ट्री। हिंदू और मुस्लिम अपने हिस्ट्री के जो सोर्स हैं उनके दोनों के मुख्तलिफ हैं। दे वर्क टुगेदर टू सच नेशन अंडर अ सिंगल स्टेट। ये दोनों एक ही रियासत नहीं बन सकते। वन एज अ न्यूमेरिकल मिनॉरिटी एंड द अदर एज अ मेजॉरिटी, कि एक इसमें कसीर तादाद में हो, एक कम तादाद में हो। इस बेस पर ये इकट्ठे नहीं रह सकते। इनकी मसला तादाद नहीं है, इनका मसला कल्चर है, लिटरेचर है, कस्टम्स हैं। मस्ट लीड टू ग्रोइंग डिसकंटेंट एंड फाइनल डिस्ट्रक्शन ऑफ एनी फैब्रिक दैट मे बी सो बिल्ट फॉर द गवर्नमेंट ऑफ सच अ स्टेट। और अगर कोई इस तरह का ढांचा बनाया गया, ये जो लाइनें अभी रीड की हैं उनकी उर्दू आपको बता रहा हूँ। कायद-ए-आज़म के जो अल्फाज थे, जहाँ तक उन्होंने बात की कि इनके जो हिस्ट्री का सोर्स है वो डिफरेंट है। नंबर की बुनियाद पर, यानी तादाद की बुनियाद पर हम इनको इकट्ठे नहीं रख सकते। उसके बाद वो कह रहे हैं कि अगर कोई इस तरह का फैब्रिकेशन की गई, इस तरह की कोई डिज़ाइन किया गया इस चीज़ों को, तो उसका जो नतीजा होगा वो सही नहीं होगा, बल्कि तबाही होगा। डिस्ट्रक्शन बोलते हैं तबाही को। ऑन द बेसिस ऑफ अबव मेंशन आइडियाज ऑफ कायद-ए-आज़म, फजलुल हक देन चीफ मिनिस्टर ऑफ बंगाल मूव टू द हिस्टोरिक रेजोल्यूशन विच वाज सिंस कम टू बी नोन एज लाहौर रेजोल्यूशन और पाकिस्तान रेजोल्यूशन। इसके बाद मौलवी फजलुल हक ने एक करारदाद पेश की, जिसको तारीख़ी करारदाद पाकिस्तान कहा जाता है। और इस अगली लाइन में हम उसके वर्ड्स को देखेंगे जो इन्वर्टेड कॉमास में हैं। ये मौलवी फजलुल हक के वर्ड्स हैं। रेजोल्यूशन डिक्लेयर नो कॉन्स्टिट्यूशनल प्लान वुड बी वर्केबल और एक्सेप्टेबल टू द मुस्लिम्स unless geographical
contiguous units are democrated into regions. No constitutional plan, कोई भी कानूनी मंसूबा would not be workable, काम नहीं कर सकता, और acceptable ना ही काबिल कबूल होगा to the मुसलमानों के लिए, unless geographical contiguous units are demarcated, जब तक जुग्राफियाई तौर पर उनकी हदबंदी ना की जाए. There should be also constituted such territorial adjustment as may be necessary that the area in which the Muslims are numerically in majority, اور اس مقصد کے لیے جن ایریاز میں مسلمان زیادہ ہیں ان ایریاز کو ایک الگ ریاست بنایا جائے, پھر جو قانون سازی کی جائے اور جو آپ اس کے لیے پلان کریں گے وہ ہمیں ایکسیپٹیبل ہوگا. جب تک آپ انہیں الگ نہیں کریں گے اس وقت ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. In further, we should be so constituted with such territorial adjustment may be necessary that the areas in which the Muslims are majority, as in the northwestern and eastern zones of India, should be grouped to the constituted units, shall be autonomous and sovereign. شمالی مغربی علاقہ جات جیسا کہ سندھ, بلوچستان, فاٹا اور پنجاب کے علاقوں میں جہاں پر مسلمان اکثریت میں ہیں, ان کو ملا کر ایک ریاست بنائی جائے, پھر اس ریاست پر منصوبہ بندی کی جائے جو کہ ایکسیپٹیبل ہوگی. نیکسٹ پیراگراف ہے ان فردر ریڈز. اس کے علاوہ یہ کہا گیا that adequate, effective and mandatory safeguards shall be specifically provided in the constitution for minorities and the units. پھر جو یہ یونٹس بنائے جائیں ان یونٹس کے اندر مائنورٹیز کو حقوق دیے جائیں. وہ علاقہ جہاں پر ہندو مائنورٹیز میں ہوں گے انہیں حقوق دیے جائیں, جو علاقہ مسلم مائنورٹیز کو وہاں پہ مسلم کو حقوق دیے جائیں. یعنی ریاست تو یہ بن جائے, لیکن صاف ظاہر ہے کیونکہ ہر جگہ پر یہ دونوں قومیں آباد تھیں, تو قائد اعظم کا کہنا یہ تھا کہ اگر یہ الگ سے ریاست بن بھی گئی تو اگر وہاں پر مسلم میجارٹی میں اور ہندو مائنورٹی میں ہوں گے تو ان کو رائٹس دیے جائیں گے, اور اگر ہندو میجارٹی میں ہوں گے مسلم مائنورٹی میں ہوں گے تو ان کو بھی رائٹس دیے جائیں گے. The units stand in the regions for the protection of their religious, cultural, economic, political, administration and other rights of the minorities, جہاں پہ ان کو ان کے مذہبی, ثقافتی, معاشی, سیاسی, انتظامی سارے حقوق میسر ہوں گے. اس کے علاوہ ان کو عبادت کا حق دیا جائے گا. arrangements that should be made for the security of Muslim we are in minority, اور جہاں پر مسلمان مائنورٹی میں ہوں گے وہاں ان کی سیکورٹی کا بندوبست کیا جائے گا, وہاں پہ ان کے تحفظ کی گارنٹی دی جائے گی. In the resolution, the word states was used. اس قرارداد میں لفظ ریاستیں استعمال کیا گیا تھا. But in 1946 it was amended and demand for separate state of Pakistan was launched. لیکن 6 سال بعد ان اسٹیٹس کا باقاعدہ امینڈمنٹ کر کے نام رکھ دیا گیا پاکستان, اور اس کی ڈیمانڈ کی جانے لگی. This Lahore resolution was later on known as Resolution of Pakistan. اس کے بعد اسی لاہور ریزولوشن کو ریزولوشن آف پاکستان کے نام سے یاد کیا جانے لگا. After this resolution, Muslim political movement entered into a new phase. اس ریزولوشن کے بعد جو مسلمانوں کی موومنٹ تھی وہ ایک نئے فیز میں داخل ہوئی, ایک نئے موڈ میں داخل ہوئی. انتھوزیم آ گیا, جو پیپل تھے, لوگ تھے, ان کے اندر جوش اور جذبہ پیدا ہوا. پبلک میٹنگز ور آرگنائزڈ, پبلک مقامات پر میٹنگز کا ارینج کیا گیا, جلسے جلوس کا اہتمام کیا گیا تھرو آؤٹ دا کنٹری, پورے ملک میں. ان وچ اے سیپریٹ ہوم لینڈ فار مسلم واز ڈیمانڈیڈ, اور ہر جلسے میں مسلمانوں کے لیے الگ وطن کے مطالبے پر زور دیا گیا. Hindus were against the separate homeland for Muslims.
ہندو مسلمانوں کے لیے الگ وطن کے خلاف تھے. اینڈ اکالی دل اینڈ کانگریس اسٹرانگلی اپوز آئیڈیا آف پاکستان. اکالی دل اور کانگریس جو ہے پاکستان کے آئیڈیا کے بالکل مخالف تھے. which shows that the Congress was puzzled at the Pakistan resolution. جس سے یہ بھی ثابت ہوتا تھا کہ کانگریس لاہور ریزولوشن یا قرارداد پاکستان کے بعد انتہائی زیادہ پزل اور بے چین تھی. The resolution was endorsed by مولانا ظفر علی خان from پنجاب. اس ریزولوشن کو پنجاب سے مولانا ظفر علی خان انڈورس کر رہے تھے, اس کو پروو کر رہے تھے. اور سردار اورنگزیب فرام NWFP, سر عبداللہ ہارون فرام سندھ, اینڈ قاضی عیسیٰ فرام بلوچستان along with many others. یہ نیم ہے جو کہ مجوزہ جس کو یعنی کہ ڈیزائن کیا جا رہا تھا پاکستان کے 4 صوبوں کو, ان 4 صوبوں سے یہ 4 بندے جو ہے اس ریزولوشن کو ڈیل کر رہے تھے. Having passed the Pakistan resolution, the struggle for Pakistan started, which continued for 7 years. اس ریزولوشن کو پاس ہونے کے 7 سال بعد وہ منزل پاکستان مسلمانوں کو مل گئی جس کے لیے وہ اسٹرگل کر رہے تھے. برٹش اینڈ ہندو کریٹڈ مینی obstacles. برطانیہ اور ہندوستان نے بہت ساری رکاوٹیں کھڑی کی. مسلمان ڈٹرمائنڈ, لیکن مسلمان ثابت قدم رہے. They had clarified that they were struggling for what? Cause of all tricks and enemies were turned down. اور مسلمانوں کی اس کوشش نے تمام اینیمیز کو, تمام آبسٹیکلز کو ٹکر ڈاؤن کر دیا اور مسلمان اپنے پرپز میں کامیاب ہو گئے. اس ریزولوشن کو ڈسکس کرنے کے بعد یہ چیز سامنے آتی ہے کہ جو مسلمان تھے اس ٹائم پر ان کو ایک لیڈر تھا میسر محمد علی جناح, اور محمد علی جناح باقی تمام ایریاز کے لیڈرز کو جو ہے وہ گائیڈ لائن بھی دے رہے تھے اور وہ مقامی سطح پر بھی کام کر رہے تھے. لیکن محمد علی جناح خود پورے علاقے کا انہوں نے وزٹ کیا اس ریزولوشن کو پاس کرنے کے بعد, اور اس ریزولوشن کو پبلک کو سمجھایا کہ ہم ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں, ہمارا پرپس کیا ہے, اور ہم اس کو کہنا کیا چاہتے ہیں, ہمیں کون کون سا ایریا چاہیے, مینورٹیز کے لیے ہم کیا کریں گے, میجورٹی کے لیے ہم کیا کریں گے, اور اس اسٹرگل کے لیے ہمیں کس طرح موو آؤٹ کرنا, کس طرح لڑنا ہے, وہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا. اس قرارداد کے یہ جو انورٹڈ کاماز کے 2 پیراگراف ہیں یہ لازماً آپ نے لرن کرنے ہیں. اس کے علاوہ فرسٹ 3 لائن کو ہائی لائٹ کریں کمپلیٹلی, اور یہ قائد اعظم کے جو ورڈز ہیں انورٹڈ کاماز میں وہ پورے کے پورے ہائی لائٹ کریں. مولانا فضل الحق کے جو ورڈز ہیں ان کو انورٹڈ کاماز میں مکمل ہائی لائٹ کر لیں اور اس کو پریپیئر کرنا ہے. آج کی ڈائری نوٹ کیجئے, اس ریزولوشن کی ہیڈنگ کو آپ نے فرسٹ 3 لائنز کو لکھنا ہے اور مجھے سینڈ کرنا ہے. اس کے بعد مولانا فضل الحق اور قائد اعظم کے جو نیریشنز ہیں ان کو آپ نے لکھنا بھی ہے اور لرن کرنا ہے اور مجھے واٹس ایپ کرنا ہے. اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ کل کے لیکچر میں ڈسکس کریں گے کرپس پروپوزل یا کرپس تجاویز کو. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.